أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین, زلزلہ ایک خوفناک اور قدرتی آفت ہے. یہ زلزلہ کیوں آتا ہے, کیسے آتا ہے, ہم آپ کو اس ویڈیو میں قرآن, سائنس اور حدیث کی روشنی میں بتائیں گے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے پوچھا, یہ زلزلے کیوں آتے ہیں؟ آپ نے ارشاد فرمایا, جب عورتیں غیر مردوں کے لیے خوشبو استعمال کریں, یعنی زنا عام ہو جائے, جب شراب اور موسیقی عام ہو جائے, تو زلزلے کی توقع رکھنا. ناظرین, 2 ارب سال زمین سورج سے جدا ہو کر زلزلوں میں رہی ہے, تہو بالا ہوتی رہی ہے, برستی ہوئی آگ اور ابلتے ہوئے سمندر تھے اس زمین پر, ٹوٹتی پھوٹتی ہوئی یہ زمین ٹھہرائی گئی ہے زبردستی, آپ کو اور ہمیں اس زمین پر بسانے کے لیے اس زمین کو ٹھہرایا گیا ہے. آج جتنی بھی معدنیات ہیں, یہ سب زلزلوں کی صورت میں زمین کی کور سے باہر نکلی ہیں. قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے, وَإِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا. یعنی جب زمین خوب زور سے ہلا دی جائے گی, جب زمین اپنے بوجھ نکال باہر کرے گی, اور انسان کہے گا اسے کیا ہو گیا ہے. ناظرین, علم ارضیات میں زمین کی تہوں کا نظریہ حال ہی میں دریافت ہوا ہے. یہی عمل پہاڑوں کے سلسلے وجود میں آنے کا بھی ذمہ دار ہے. زمین کی پرت یعنی تہ, اس زمین کی پرت جس پر ہم مقیم ہیں ایک سخت خول کی مانند ہے, جبکہ اس کی گہری تہیں گرم اور سیال مادہ ہے. لہذا کسی بھی قسم کی زندگی کو برقرار رکھنے میں کار آمد نہیں ہے. یہ بھی واضح ہو چکا ہے کہ پہاڑوں کا استحکام تہوں کے اس نظریے کا مرہون منت ہے. علم ارضیات کے ماہرین ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ زمین کا نصف قطر تقریباً 6,035 کلومیٹر ہے, اور جس پرت پر ہم رہتے ہیں وہ بہت باریک ہے, بہت پتلا ہے, یعنی 2 تا 35 کلومیٹر کے درمیان. کیونکہ زمین کی پرت کمزور ہے, لہٰذا اس کے کانپنے کے مواقع بہت زیادہ ہے. پہاڑ بالکل اس طرح ہیں جس طرح زمین میں میخیں گاڑ دی گئی ہوں, جو زمین کی پرت کو تھامے ہوئے ہیں اور اس کو استحکام بخشے ہوئے ہیں. قرآن پاک میں بالکل ایسی ہی وضاحت پیش کی گئی ہے, کیا ہم نے زمین کو بچھونا نہ کیا اور پہاڑوں کو زمین پر میخوں کی طرح لگا دیا. ایک کتاب جس کا عنوان ارض یعنی زمین ہے, علم ارضیات پر ایک حوالے کی کتاب تصور کی جاتی ہے. یہ کتاب دنیا کی بیشتر یونیورسٹیوں میں ایک درسی کتب کی اہمیت کی حامل ہے. اس کتاب کا ایک مصنف ڈاکٹر فرانک پریس بھی ہے, وہ اس کتاب کے مصنفین میں شامل ہے. وہ 12 برس تک امریکہ کی اکیڈمی آف سائنسز کا صدر بھی رہا. اس کے علاوہ وہ سابق امریکی صدر جیمی کارٹن کا مشیر سائنس بھی رہا. اس کتاب میں وہ پہاڑوں کو ایک مثلث کی شکل کے موافق بیان کرتا ہے, اور پہاڑوں کو مکمل نظام کا ایک چھوٹا سا جز قرار دیتا ہے. ڈاکٹر پریس کے مطابق پہاڑ زمین کی پرت کو استحکام بخشنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں. قرآن پاک میں زمین کو کانپنے کے عمل سے بچانے کے لیے پہاڑوں کے کردار کو واضح طور پر بیان کیا گیا ہے, جس کا ترجمہ ہے, اور زمین میں ہم نے لنگر ڈالے کہ انہیں لے کر نہ کانپیں. زمین کی سطح بہت سے سخت ٹکڑوں میں ٹوٹی پھوٹی ہوئی ہے. ان کی موٹائی تقریباً 100 کلومیٹر ہے. یہ ٹکڑے جزوی طور پر پگھلے ہوئے مادے میں تیر رہے ہیں, جو کہ ایستھینوفر کہلاتا ہے. پہاڑوں کی تشکیل و ترتیب اور بناوٹ ان ٹکڑوں کی حدود پر واقع ہے. سمندر کی سطح سے نیچے زمین کی پرت 5 کلومیٹر موٹی ہے, اور بڑے پہاڑوں کے نیچے زمین کی یہی پرت 80 کلومیٹر موٹی ہے. یہ مضبوط بنیادیں ہیں جن پر پہاڑ کھڑے ہوئے ہیں اور جمے ہوئے ہیں. قرآن پاک پہاڑوں کی مضبوط بنیادوں کی وضاحت کچھ اس طرح سے کرتا ہے, جس کا ترجمہ ہے, اور پہاڑوں کو ہم نے جما دیا.
لہذا پہاڑوں کی نوعیت کے بارے میں جو معلومات قرآن پاک ہمیں فراہم کرتا ہے وہ موجودہ علم ارضیات کی دریافتوں کے عین مطابق ہے، اور قرآن پاک نے اس کو 1400 سال پہلے بیان کر دیا۔ ناظرین، زلزلہ زمین کی اوپر والی سطح کی شدید اور ہنگامی حرکت جو کہ اچانک اس کی ٹیکٹونک پلیٹس کے ٹوٹنے کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے۔ ناظرین، دنیا کی تاریخ ان قدرتی آفات سے بھری پڑی ہے جن میں زلزلہ انتہائی دہشتناک آفت ہے جس کی وجہ سے لاکھوں آبادیاں زمین بوس ہو گئیں اور انسانی آبادی کے بڑے بڑے حصے صفحہ ہستی سے مٹ گئے۔ زلزلہ بغیر کوئی اطلاع دیے اچانک زمین پر نازل ہوتا ہے، اور یہ ایک ایسی قدرتی آفت ہے جو انسان کو سنبھلنے کا موقع نہیں دیتی۔ صدیوں پہلے لوگ زلزلے کے بارے میں عجیب و غریب اور دقیانوسی خیالات رکھتے تھے۔ جاپان کے لوگوں کا عقیدہ تھا کہ یہ ایک طویل چھپکلی ہے جو کہ زمین کو اپنی پشت پر اٹھائے ہوئے ہے، جب یہ ہلتی ہے تب زلزلے آتے ہیں۔ عیسائیوں کا نظریہ تھا کہ خدا اپنے باغیوں کو تنبیہ کے طور پر زلزلے کی آفت نازل کرتا ہے۔ ہندوؤں کا عقیدہ تھا کہ زمین ایک گائے کے سینگوں پر رکھی ہوئی ہے، جب وہ سینگ تبدیل کرتی ہے تب زلزلہ آتا ہے۔ جبکہ ریاضی دان فیثاغورس کا خیال تھا کہ زمین کے اندر مردے آپس میں جھگڑتے ہیں جس کی وجہ سے زمین تھر تھر کانپتی ہے اور زلزلے آتے ہیں۔ جبکہ ارسطو کا نظریہ ان سب سے زیادہ پختہ اور سائنسی معلوم ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جب زمین کے اندر موجود ہوا گرم ہو کر باہر نکلنے کی کوشش کرتی ہے تب زلزلے آتے ہیں۔ تقریباً 70 سال پہلے سائنسدانوں کا خیال تھا کہ زمین مزید ٹھنڈی ہو رہی ہے جس کی وجہ سے اس میں دراڑیں یا چٹاخ پڑ رہے ہیں، لیکن جدید نظریے کے مطابق ٹیکٹونک پلیٹس کی خرابی ہے جس کو ماہر ارضیات نے بھی تسلیم کیا ہے۔ ان تمام تر نظریات سے بالا تر قرآن پاک نے 1400 سال پہلے ان زلزلوں کی وجوہات بیان کر دی ہے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹس آپ کو ملتا رہے۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔